أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. الحمد لله. आज सूरह नूर ब्याख आयत कम आयत आयत नंबर 6 सूरह नूर तो अमे ब्रो आयात पढ़ इंशाअल्लाह उम्मीद कि तुम आसनो तम आयात बुझमित तो तुम तिहुंद मफहूम आमुत समझ चूँकि प्रेथ कुछ दरसस मज वन कि यह तफसीर पढ़ान कह बल्कि तर्जम पढ़ान तो तर्जम समझान कोशिश करान है। आज अहम मसल दरपेश गो कि वो पतमन आयातन अंदर कि कंस मुसलमानस पज हंग तो मंगे अपोज इल्ज़ाम लगाउन कह गुनाहगारी पे यथ बदकारी पे हंग तो मंगे इल्ज़ाम लगाउन तो अगर इल्ज़ाम लगाए तमिस 4 गवाह पेश करें। वन मसल गसन दौर नबवियस मज गई कह वाक़ात तम वाक़ात गई कि खानदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निश यन तो अति सह पन्नी खानदारी हज शिकायत करान कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेन खानदारी हज इथ पे बदकार चूँकि अमिस तह 4 गवाह अन मगर 4 गवाह अमिस कह अमिस वो अल्लाह ताला अत मुतलिक सदबाब सोजन अल्लाह ताला अत मुतलिक आयत सोजन तो कि क्या हेको करित यम सात खानदार पन्नी खानदारी इल्ज़ाम लगाए ठीक अल्लाह ताला फरमान गो वन बस मुश्किल अल्फाजन माने वल्लज़ीना गो जो लोग वल्लज़ीना गई यम लोग यरमून तोहमत लगावन अज़वाजहुम पन्नन खानदारियन वलम यकुन लहुम तो तिमन निश शुहदा गवाह इल्ला अनफुसुहुम मगर पन्नुई पान तिमन गवाह 4 गवाह तिम हेकान अनित कह मगर पन्नुई पान तिमन गवाह तेल क्या तिमन करुन फशहादतु अहदिहिम 4 शहादातिन बिल्लाह तेल तिमन पाने 4 गवाही दी 4 गवाही दी इत पे कि तमिस वन अल्लाह ताला सुन कसम खेत तमिस वन इन्नहु लमिनस सादिकीन कि सह हसा पोज पन्निस दावहस मज खानदार वन बह हसा पोज पन्निस दावहस मज तो पूंचमी लटि वन कि तस शोटस अल्लाह ताला सं लानत अगर सो अबजोर आस पन्निस दावहस मज ठीक। वल खामिसत को 5वीं बार ये कहेगा लानत अल्लाह अलैहि कि उस पर अल्लाह की लानत हो इन काना अगर वो है मिनल कादिबीन झूठ बोलने वालों में से अगर सो अबजोर आस ठीक। अम पे बे क्या अल्फाज व यदरऊ अनहल अजाब यदरऊ को टल जाएगा औरत से अनहा मैंने औरत से अल अजाब अजाब टल जाएगा यानी उसको सज़ा नहीं मिलेगी। कब नहीं मिलेगी अंतशहद वो भी गवाही देगी 4 शहादातिन 4 लट दी सा गवाही क्या गवाही दी
बिल्लाहि दपि अल्लाह ताला सुन छुम कसम इन्नहु बेशक सु कुस तम सुन मर्द तम सुन शौहर तम सुन खामद लमिनल काजिबीन सह हसा छु अबजोर पॉइंटमी लट वन अन्न गदबल्लाहि अलैहा तस पे इन अल्लाह ताला सुन नाराजगी अगर हसा सु पजियोर छु तो बस अगर हसा मोन खानदार मेनिस इल्जाम लगावस मज पजियोर छु तेल सा तथ शोठ पे खुदा सुन गजब यह वो इत मसल ये सात खानदार पन्ने खानदारी इल्जाम दी तेल तमिस करें काम तमिस चोर गवाही दी पाने मगर अमिस निश गवाह चोर कुत पे गवाह चोर कह अमिस दिन चोर गवाह पाने गवाही पाने गवाही मज वन इन्नहु लमिन सादिकीन कि बह हसा पन्निस दावास मज पोज वन कि तस शोठ खानदारी इत पे बदकार मे वो पन्नो अछो बह अल्लाह ताला सुन कसम हयित वन कि सा शोठ हसा बदकार वो ये चोर गवाही दिस पूंसमी लट वन यह दप तथ शोठ पे सा अल्लाह ताला सं लानत अगर हसा मोन ना पूंसमी लट वन यह दप तथ शोठस पे कुस वन खानदार वन दप तथ शोठस पे अल्लाह ताला सं लानत अगर हसा सु पन्निस दावास मज अबजोर आवा समझ तुम मसला आओ तुम समझ गोड़ हेमो खानदारस यानी ये काजिस निश वात ये मुफ्तीस निश वात इस फैसल कर वोल अमिस निश वात मुफ्ती या काज हे अमिस यह यह चोर गवाही पूंसमी लट वनायस यम लफ्ज दपस तथ शोठस पे सा खुदा सं लानत अगर हसा सह पन्निस दावस मज अबजोर अम पे अम सज खानदारी अन्न यमिस यह इल्जाम लोग ये दी चोर लट गवाही यह क्या दप गवाही मज दप बह अम निश मुबर्रा बह पाक अम इल्जाम निश इस यह इल्जाम मे लागन बह अम निश पाक बह ना इत पे चोर लट वन यह तम पे वन यह चोर लट वन यह कि मोन खानदार अल्लाह ताला सुन कसम कि मोन खानदार मे पे इल्जाम लगान यह अपुज कई लट वन चोर लट वन यह मोन खानदार मे पे इल्जाम लगान सह अबजोर चोर लट वन रोट अम सं शहादत थी कज अम पे वन यह पूंसमी लट दप तथ शोठ पे अल्लाह ताला सुन गजब नाराज गन तस पे अल्लाह ताला अगर हसा मोन खानदार पोज वन अगर हसा मोन खानदार पोज वन अत वन लिआन करुन क्या वन अत लिआन करुन यम सात यह चीज युथ वाक़ा गि अम सात पत बचन यह खानदारी यह बचन सजा निश क्या अल्लाह ताला वन वयद्रउ अनहल अजाब इस वक्त काज वक्त हुक्मरान सह बचाए अमिस वह अजाब अमिस दिमो न सजा यह करहु न संसार कह अमिस दिमो न सजा इस्लामी सजा क्या दिमहोस न क्या अम त कोर कसम मगर वह गि चीज वह गि दोनवनी बचन दरमियान हमेशा खतर जुदाई क्या गि हमेशा खतर गई जुदाई अत जुदाई वन लिआन क्या वन यानी अत मसलस वन लिआन क्या लिआन गो लानत मज द्रामुत लिआन द्रोमुत लफ्ज लानत मज तो लानत गो यह खतरनाक लफ्ज लानत इसलिए गि इंसान जह त लानत लफ्ज वन लानत गो अल्लाह ताला सं रहमत निश दूर गसुन अल्लाह ताला सं रहमत निश दूर गसुन यम जन सन सलफ तम सठा खोचन अत लानतस लानत लफ्ज गि जहन त वन इंसान क्या अल्लाह ताला सं रहमत सोरे कह वनकस ये मजलिस अंदर बिहित यह अल्लाह ताला सं रहमत अस दुत अल्लाह ताला तौफीक सपदे ये मज जमा ये महफिल मज ये मजलिस अंदर या बाकी वो दुनिया यम जन सहूलियात यम सारी अल्लाह ताला सं रहमत
مول موج چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت, آب چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت, گاش چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت, أچھن ہُنٛد گاش چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت. یہِ تہِ ییٚمہِ سۭتۍ تہِ أسۍ فٲیدٕ چھُ تُلان یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت. گٲڑۍ چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت چھُنہ. وۄنۍ ییٚلہِ اکھ شخص وَنہِ لانتُک لفظ, دَپہِ فلٲنۍ چیٖزس پیٚیِن لانت, یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ کوٚڑُر لفظ. گوٚو أسۍ چھِ وَنان کہِ فلٲنۍ شخص روٗزِن خۄداے سٕنٛز رحمتہٕ نِش نا اُمید, دوٗر گٔژھِنۍ سُہ تَمہِ نِش. یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ غلط لفظ, یہِ گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ اِستعمال کَرُن. بیٚیہِ چھُ آمُت حدیٖثس منٛز کہِ ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ شخص چھُنہ لانت وَنان کُنہِ چیٖزس, یُس یہِ لانت چھِ یہِ چھِ پوٗرٕ دُنیاہس یِوان پھیٖرِتھ. اگر یہِ کُنہِ تِتھِس چیٖزس وَنہِ اَپٲری اگر یہِ کُنہِ چیٖزس لانت وَنہِ پتہٕ آسہِ نہٕ سُہ چیٖز لانتس لایق کینٛہہ, یہِ لانت چھِ سٲرسٕے دُنیاہس یِوان پھیٖرِتھ, یہِ چھِ أمِس چھنہٕ کانٛہہ جاے دِوان. پتہٕ چھُ واپس واتان یہِ أمسٕے شخصس, ییٚمۍ یہِ کٔڑ نہ زیٚیہِ منٛز یہِ چھُ تٔمسٕے پٮ۪ٹھ پیٚوان پتہٕ واپس. اسلیے چھُ یہِ بڑٕ خطرناک لفظ. یہِ پیٚو اَسہِ ییٚتٮ۪تھ یاد کہِ یُس یہِ لانتُک لفظ چھُ یہِ گژھِ نہٕ وَنُن. تہٕ یتھ مسلس چھِ وَنان مسلے لعان, تہٕ اتھ منٛز چھِ یِم دۄنوے اکھ پننِس پانس پٮ۪ٹھ لانت سوزان. مطلب اگر یِم ابزٲرۍ آسن, تُہۍ وٕچھِو خانٛدار تہِ چھُ وَنان اگر ہسا سُہ شوٹ ابزور آسہِ تیٚلہِ پیٚیِن تتھ شوٹھس پٮ۪ٹھ اللہ تعالیٰ سٕنٛز لانت. خانٛدارنی تہِ چھِ وَنان کہِ اگر ہسا سۄ شوٹ غلط آسہِ تیٚلہِ پیٚیِن تتھ شوٹھس پٮ۪ٹھ لانت. تہٕ اوے چھِ اتھ وَنان مسلے لعان. امہِ پتہٕ چھِ یِم دۄنوے بٲژ گژھان ہمیشہِ خٲطرٕ جُدا. وۄنۍ لگہِ نہٕ یِمن نکاح کینٛہہ, وۄنۍ زن یژھن یِم بیٚیہِ نکاح کرُن یِمن لگہِ نہٕ وۄنۍ نکاح کینٛہہ, یِم گٔے ہمیشہِ خٲطرٕ جُدا. اچھا یہِ مسلہٕ چھُ اَسہِ آز, یہِ مسلے لعان, یہِ چھُ سورے نوٗرس انٛدر آیت نمبر 6 پٮ۪ٹھ برونٛٹھ کُنتھ. اللہ تعالیٰ چھُ فرماوان ولولا فضل اللہ علیکم, اگر نہٕ اللہ تعالیٰ سُنٛد تۄہہِ پٮ۪ٹھ فضل آسہِ ہے, ورحمتہُ بیٚیہِ تسٕنٛز رحمت, وان اللہ توابٌ حکیٖم بیٚیہِ اگر نہٕ اللہ تعالیٰ توبہٕ قبوٗل کرن وول آسہِ ہے, بیٚیہِ آسہِ ہے حکمت وول, بیٚیہِ آسہِ ہے نہٕ حکمت وول, تیٚلہِ پیٚیہِ ہے تۄہہِ پٮ۪ٹھ سٮ۪ٹھاہ مشقت, تیٚلہِ پیٚیہِ ہے تۄہہِ پٮ۪ٹھ سٮ۪ٹھاہ عذاب. یعنی اللہ تعالیٰ چھُ یِمن وَنان کٕمن یِم زن غلط چھِ کران. اللہ تعالیٰ چھُ وَنان کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تُہۍ اِنسان غلط چھِو کران اللہ تعالیٰ چھُ تۄہہِ ستر پوٗشی کران. کیٛاہ چھُ کران؟ مثلاً أسی شخص چھِ کُنہِ ساتہٕ تنہٲیی منٛز کانٛہہ غلطی کران, اللہ تعالیٰ چھُ ستر کران. اللہ تعالیٰ چھُ مثلاً تۄہہِ اَتھِ چھُ وٕنکیٚنسٕے موبایل چھُنہ, اَتھ موبایلس ہیٚیِو تُہۍ رٕژ کٲم. اگر تُہۍ اللہ تعالیٰ رٔچھِنۍ لیٚمپہِ تل ٲسِو بِہِتھ, کملہِ تل ٲسِو بِہِتھ, الگ ٲسِو شۄنٛگِتھ, پتہٕ ٲسِو تُہۍ بدل کانٛہہ چیٖز وٕچھان یُس زن خطرناک چیٖز آسہِ, تمہِ ساتہٕ کُس چھُ وٕچھان وول؟ رۄب چھُ وٕچھان وول. اللہ تعالیٰ چھُ ستر کران, مگر بعض اوقات چھُ انسان چھُ بعض اوقات کھٔجل تہِ گژھان, مگر بعض اوقات چھُ اللہ تعالیٰ أمِس شخصہٕ سُنٛد یُس یہِ غلط چھُ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سٮ۪ٹھاہ ناراض کران. یہِ چھُ تہِ ناراضگی لایق, تہٕ اللہ تعالیٰ چھُ اتھ سزا دِنہٕ وول جلدی ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ غلط کرو. اللہ تعالیٰ فرماوُن کہِ اگر نہٕ تُہۍ اللہ تعالیٰ ستر کرِہو تہٕ تُہۍ کٔرِو توبہٕ پننیو غلطیو نِش, تُہۍ کٔرِو پننہِ غلطیو نِش توبہٕ. اگر نہٕ سُہ تۄہہِ پننِس دامنہِ رحمتس منٛز جاے دیٖہو تہٕ تیٚلہِ ٲس نہٕ تُہنٛز کتھٕے, تُہۍ گٔژھِو تیٚلہِ ہلاک, تُہۍ گٔیوٕ ختم, تُہۍ بنیوٕ جہنمی تیٚلہِ. تہٕ سۭتۍ سۭتۍ چھُ اللہ تعالیٰ یتھ مسلے لعانس منٛز تہِ بیان کران کہِ یُس یہِ مسلے لعان اللہ تعالیٰ ہن بنوو, یہِ بنوو اللہ تعالیٰ ہن رحمت تُہنٛدِ خٲطرٕ. کہِ ییٚمہِ ساتہٕ دۄن بٲژن انٛدر یِژھ کانٛہہ سُچویشن بنے, دۄن بٲژن انٛدر یِم چھِ اکھ أکِس دِوان اِلزام چھُنہ, وۄنۍ اگر نہٕ اللہ تعالیٰ امیُک مسلہٕ ترٛایہِ ہے, مسلہٕ سوزِ ہے, مسلُک حل سوزِ ہے, تیٚلہِ ٲس یِمن دۄنوٕنی بٲژن ہٕنٛز زندگی ہمیشہِ خراب ٲس نا, تیٚلہِ ما گژھِ ہے یِمن جُدٲیی کُنی طٔریٖقہٕ. اللہ تعالیٰ ہن ترٲو ییٚمہِ ذٔریعہٕ یِمن دۄنوٕنی بٲژن منٛز جُدٲیی, ہُہ تہِ کرِ پنُن چارٕ, ہُہ تہِ کرِ پنُن چارٕ, الگ الگ کرن پنُن, ہُہ تہِ کرِ پنُن زنان نٔو, ہُہ کرِ پنُن خاوند نوٚو. یہِ چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت. اگر نہٕ اللہ تعالیٰ یہِ کرِ ہے تیٚلہِ ٲسۍ یِم دۄنوے بٲژ عذابس منٛز پوٗرٕ عُمرِ انٛدر. چھا ٹھیٖک؟ تہٕ یہِ مسلہٕ سمجھو تُہۍ انشاء اللہ, تہٕ امیُک تفصیٖلات یِم زن چھِ تِم چھِ یہِ باقین کِتابن انٛدر, یِم فِکچہِ کِتاب چھِ وغیرہ تِمن انٛدر چھِ یِم مسلہٕ. تہٕ مگر ژھوٚٹۍ تہٕ موٚٹۍ پٲٹھۍ سمجھو أسۍ یہِ مسلے لعان ییٚتٮ۪تھ,
मगर तुम वह बच्चे तुम अगर तुम वनकस जहनस मज आव तो सह गो असल बेहतरीन चीज़ अगर न आव तो कह टेंशन तो यह मसल पढ़ो तुम इंशाल्लाह ब्रोह कुन इंशाल्लाह वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम।